हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी में एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक और मज़ेदार, डरावना और हैबतनाक एक किस्सा लेकर आई हूँ जो उसी घर से रिलेटेड है जिस घर में हम लोग शिफ्ट हुए थे, और उसके 3 किस्से मैंने आप लोगों को सुनाए। तो इससे पहले कि मैं अपना ये किस्सा स्टार्ट करूं, आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहें और आप उसको मिस ना करें। तो किस्सा कुछ इस तरह है कि मैं दोपहर में सोने की मुझे हमेशा से आदत थी, और मैं खाना खा के जैसे अपने स्कूल से आती थी, कॉलेज से आती थी, तो अमूमन यही होता था कि मैं आते के साथ खाना खा के सो जाती थी। वही आदत मेरी थी, शादी के बाद भी ज़ाहिर सी बात है वो चेंज नहीं हुई। तो मैं दोपहर में खाना खाने के बाद सोने की मुझे एक हैबिट थी मेरी। तो मैं सो गई, और अभी सोए हुए मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, मेरा ख्याल है हाफ एन आवर हुआ होगा। तो मुझे बिल्कुल ऐसा फ़ील हुआ कि जैसे कोई बहुत भारी सी चीज़ ना मेरे बेड पे कूदी है या गिरी है। तो ज़ाहिर सी बात है, एक सोते हुए बंदे के बराबर में अगर कोई चीज़ कूदेगी बेड के ऊपर तो उसकी आँख तो डेफिनेटली खुलनी है। तो मेरी आँख खुल गई, तो मैंने देखा कि एक मतलब बिल्कुल जैसे 2-2.5 साल के बच्चे की हाइट होती है, इस तरह से हाइट थी। लेकिन एक मतलब जैसे आपने देखा होगा फ़िल्मों में, इंग्लिश मूवीज़ के अंदर आपको एलियन जो दिखाते हैं वो बड़े बड़े कान और उनकी वो पॉइंटेड नोकें उसके ऊपर, और कानों की, और बड़ी बड़ी सी आँखें जिसमें मतलब ये जैसे मेरे वाइट डेले में आपको पार्ट नज़र आ रहा है, ये पार्ट नहीं था उसके, बिल्कुल गोल ब्लैक आइज़ थी, अंदर से ज़रा सा भी वाइट पार्ट नहीं था उसके। और मतलब अजीब सी उसकी नोज़ थी, और उसकी मतलब उसकी फिंगर्स जो थी, उसके जो नेल्स थे वो इतने पॉइंटेड थे कि मतलब आगे से जैसे तीलियों के जैसे नाखून, इतने बड़े बड़े बिल्लियों के जैसे होते हैं, इस टाइप के उसके नेल्स थे। और उसका कलर बिल्कुल पिंक था, बिल्कुल पिंक, कि मतलब आप देख के हैरान हो जाए कि यार कोई इतना इस कदर पिंक भी हो सकता है। और उसके पूरी बॉडी के ऊपर झुर्रियाँ थी, बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ थी, इतनी ज़्यादा कि जैसे कोई 100-200 साल का कोई बूढ़ा हो तो उसके फेस और बॉडी के ऊपर पूरी झुर्रियाँ ही झुर्रियाँ थी। अच्छा, जब मेरा उसका आई कांटेक्ट हुआ, जैसे ही मेरी उसके ऊपर नज़र पड़ी, उसने मेरे ऊपर जंप मार दी, और वो जंप मारी तो यहाँ आके वो थक करके ऐसे आवाज़ आई उसकी बाकायदा। इस कदर वो वज़नी था, इस कदर वो वज़नी था कि मुझे मेरी मतलब जैसे ही वो मेरे ऊपर कूदा तो मेरी ऐसा लग रहा था मेरी सांस रुक जाएगी, इतना दम घुटने वाला मतलब वो अमल था उस वक्त। और वो इतना हैबतनाक था कि मैं कहती हूँ बड़े से बड़ा बहादुर शख्स उसकी चीखें निकल जानी थी, तो मेरी चीख नहीं निकली मेरी, क्योंकि आवाज़ घुट गई अंदर ना, और मैं चीखने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन मुझसे मेरे हलक से आवाज़ ही नहीं निकल रही। और वो इतना खौफनाक उसका फेस था कि मैं जब भी तसव्वुर करती हूँ मुझे बड़ी वहशत होती है सोच के भी। तो उसने जब मेरे यहाँ वो बैठा और मेरी सांस नहीं आ रही थी, तो मैंने कहा मैं क्या करूँ, मैं इतना घबरा गई कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं उसको कैसे हटाऊँ। तो फिर मुझे ख़्याल आया कि अल्लाह ताला ने कुरानी आयतें जो हैं उसमें इतनी पावर रखी है कि इन जैसी चीज़ें जो हैं वो उनका कोई ज़ोर नहीं चल सकता। तो फिर मैंने क्या किया कि उसको जो है वो आयतल कुर्सी, चारों कुल मैंने पढ़ना शुरू किए, और मतलब मेरी समझ में नहीं आ रहा था, मैं इतनी बौखला गई थी कि मैं पढ़ती थी और बीच में से मुझे बिल्कुल जहन से निकल जाती थी मेरे वो। आधी पढ़ी आयतल कुर्सी और फिर दोबारा से स्टार्ट कर ली, फिर आधी तक पहुंची, और फिर उसकी, क्योंकि वो इतनी खौफनाक उसकी शक्ल थी कि उसके ऊपर नज़र पड़ती मेरे मतलब अल्फाज अटक जाते थे और मैं वो भूल जाती थी कि मैं क्या पढ़ रही हूँ। फिर मैंने आई कांटेक्ट नहीं किया उससे, मैंने आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की और कंप्लीट की आयतल कुर्सी और सूरह नास, सूरह फलक। जैसे ही कंप्लीट हुई मैंने उसके ऊपर फूंक मारी तो लगा जैसे उसको किसी ने ज़ोर का धक्का दिया। वो ना मतलब गिरा नहीं, बल्कि वो जंप लगा के बराबर में ही ड्रेसिंग टेबल थी मेरी, उसके ऊपर चला गया वो। अच्छा, इससे पहले कि वो दोबारा मुझ पे जंप करता
میں آیت الکرسی اور سورہ ناس، سورہ فلق یہ زور زور سے پڑھنا شروع کر دیا میں نے نا. تو جب زور زور سے میں نے پڑھنا شروع کیا اور میں نے آنکھیں بند کر لی کہ میں اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی، وہ اتنا خوفناک تھا. آیت الکرسی اور سورہ ناس، سورہ فلق زور زور سے پڑھتی اور جتنی مجھے قرآنی آیتیں یاد تھیں وہ میں نے ساری تلاوت کر لی. اور اس کے بعد جب میں نے آنکھ کھولی تو دیکھا وہ ڈریسنگ ٹیبل پہ نہیں تھا. اچھا، جیسی میری ڈریسنگ ٹیبل پہ نظر پڑی وہ نہیں تھا تو میری باڈی میں لگا جیسے جان آ گئی، اور کسی نے مجھے نا ایک دم جیسے آپ کہتے ہیں نا اسٹاپ ریموٹ سے، تو بندہ وہیں وہ جو ہے وہ چینل وہیں اسٹاپ ہو جاتا ہے. تو یہ سچویشن میری تھی اس کو دیکھنے کے بعد نا، کہ میں بالکل ساکت ہو گئی تھی اس جگہ پہ، کہ میں لگتا تھا شاید میں موو نہیں کر سکتی. تو جب میرے نظر پڑی اور وہ مجھے ڈریسنگ پہ نہیں نظر آیا تو ایک لگا جیسے مجھے کسی نے پلے کا وہ بٹن دبا دیا اور کہ کہا بھاگو. میں بیڈ سے کودی ہوں اور کودنے کے بعد میں نے روم کا دروازہ کھولا اور باہر جا کے جو میں نے چیخنا شروع کیا آنکھیں بند کر کے، اتنی زور زور سے چیخا کہ میرا گلا بیٹھ گیا. اور سب دوڑ کر آئے، میرے ان لاز میں سے بھی وہاں پہ لوگ تھے کیونکہ ریسنٹلی میری شادی ہوئی تھی، تو وہ کچھ لوگ میرے ساتھ بھی تھے ان لاز میرے. تو میں وہ جلدی سے بھاگ کر آئے کہ کیا ہو گیا کیا ہو گیا. میں نے ان کو بتایا کہ ایسے ایسے نا ایک کوئی چیز تھی جو پورا اس کا حلیہ جب میں نے بتایا تو سب کے حیرت سے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے اور سب خوف کے مارے، سب کا مطلب برا حال تھا، کوئی کمرے میں جانے کے لیے تیار نہیں تھا. میں نے کہا کہ بھائی دیکھیں تو صحیح وہ ہے کہاں، اب میں تو اس کمرے میں نہیں جاؤں گی اگر وہ ہوگا تو. خیر پھر سب نے اندر جا کے کمرے میں دیکھا تو کہیں پہ بھی نہیں تھا وہ، نہ بیڈ کے نیچے، نہ بیڈ کے اوپر، نہ ڈریسنگ پہ، نہ کمرے کی دیواروں پہ، نہ باتھ روم میں، کہیں نہیں تھا. اور ایک دروازہ اس کا کوریڈور میں کھلتا تھا، وہاں پہ بھی دیکھا لیکن نہیں تھا پردے کے پیچھے. اور مجھے اتنی وحشت ہو گئی تھی کہ کہیں وہ دوبارہ نہ آ جائے. تو میں کافی دیر تک تو مطلب ڈرائنگ روم میں بیٹھی رہی. میری ہمت ہی نہیں تھی کہ میں اس کمرے میں جاؤں، حالانکہ مجھے کبھی خوف نہیں آتا کسی چیز سے، لیکن میں نے ویزیبل کوئی چیز جو دیکھی تھی فرسٹ ٹائم اپنی لائف کے اندر، کہ میں نے اس سے پہلے کبھی ایکسپیرینس نہیں کیا تھا اس طرح کی چیز کا. تو مجھے اس کو دیکھ کے مطلب خوف کہہ لیں یا پھر دہشت کہہ لیں، اس کو کیونکہ میں ڈرتی نہیں تھی، اور ڈری تو میں اس وقت بھی نہیں تھی. اگر میری جگہ کوئی اور ہوتا تو یقیناً اس کی شکل دیکھتے ہی بے ہوش ہو جاتا، لیکن میں سینسز میں تھی، لیکن میں بوکھلا گئی تھی بہت زیادہ نا، کیونکہ میں نے اپنی لائف میں اس طرح کی چیز پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی. تو بہرحال وہ اتنا بیڈ ایکسپیرینس تھا. اور پھر جو میرے ہسبینڈ نہیں تھے اس وقت، گھر پہ گئے ہوئے تھے آفس، جب واپس آئے تو میں نے ان کو پوری صورتحال بتائی. تو وہ اتنا ڈر گئے، اور وہ چونکہ ان چیزوں سے تھوڑا خوف محسوس کرتے تھے تو وہ ڈر گئے. وہ مجھ سے کہنے لگے کہ یار ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس کو رینٹ پہ دے کے کہیں اور رینٹ پہ گھر لے لیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں. لیکن میں نے کہا کہ نہیں، ہم اس کو سیل کر کے ہی جائیں گے. رینٹ پہ دیں گے تو ظاہر اتنا اچھا فلیٹ ہے اور اتنی اچھی اس کی مطلب لوکیشن ہے، وہ سب لوگ خراب کر دیں گے تو پھر ہمیں اونے پونے بیچنا پڑے گا اس کو. تو میں نے یہ مشورہ ان کو دیا تو وہ کہنے لگے مجھ سے کہ تم اس ماحول میں، کیونکہ میں نہیں ہوتا تو تم گھر میں رہ لو گی اکیلے، کیسے رہو گی. تو میں نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے میں دیکھوں گی، جب میں سمجھوں گی نا کہ اب میں نہیں رہ سکتی اس گھر کے اندر تو پھر میں ڈیسیجن لوں گی کہ آیا کیا کرنا ہے اگلا اسٹیپ ہمیں. بہرحال بہت ساری چیزیں وہاں پہ رہتے ہوئے میرے ساتھ ہوئیں، اور لیکن اللہ کا شکر کہ کوئی انہوں نے نقصان نہیں پہنچایا. وہ جو بھی تھے وہ ہمیں ڈرا رہے تھے کہ ہم وہ گھر چھوڑ دیں، تو ایٹ دی اینڈ ہمیں وہ گھر چھوڑنا ہی پڑا اور سیل کرنا پڑا اس کو. لیکن یہ کہ وہ ایکسپیرینسز ہماری لائف کے بڑے مطلب انوکھے ایکسپیرینسز ہیں، اور وہ ہمیشہ مجھے یاد رہیں گے کہ ہم نے وہاں پہ کیسا ٹائم گزارا. اور مزے کی بات آپ یہ دیکھیں، سب یوز ٹو ہو گئے تھے اس گھر میں نا، مطلب جو آنے والے گیسٹ تھے وہ بھی، ان کو بھی پتہ تھا، اور ہم لوگ، ہماری پوری فیملی کو پتہ تھا کہ یہاں کوئی ایسی چیز ہے. تو کوئی ڈرتا نہیں تھا، مطلب وہ سب کو پتہ ہوتا تھا کہ اب یہ کوئی شرارت کر رہا ہے، یا اب کوئی اس طرح کی چیز ہونے والی ہے، یا اب کوئی اس طرح کی چیز ہوگی تو وہ اس کے پیچھے کیا ریزن ہے. تو بہرحال اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور نیکسٹ اس کے نیوز ایک ایپیسوڈ کے لیے آپ انتظار کیجیے گا کہ میں اگلا جو قصہ ہے وہ آپ کو سناؤں کسی اچھی سی ویڈیو میں. تو پھر اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، اور میری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں.
اپنا